औरत चाहती हो तो उसको कोई भी मर्द हाथ नहीं लगा सकता जो सही औरत हो। प्रैंक किसिंग की है, उन्होंने कहा कि भैया हमारे साथ सेल्फियाँ लो। गलती ये है कि उसने पहले लोगों को खुद इनवाइट करके बुलाया, वहाँ पे बुला के वहाँ पे जो कुछ हरकत देखी गई हैं वो ठीक नहीं थी। कपड़े कुछ ऐसे पहने हुए थे, बाकी वहाँ की भी है गलती, वैशी हो गए थे। बहुत ही उन्होंने गैर अखलाकी हरकत की है, इसको हम किसी सूरत पे भी नहीं सही कह सकते। किसी भी औरत का काम नहीं बनता कि वो लड़कों के साथ जाके टिकटॉक बनाए और उनको फ्लाइन किसे शेयर करें। और उसके माँ बाप उसको क्यों भेजा? उसको नहीं था पता कि वो पब्लिसिटी पर आई है। अभी माशाल्लाह अंदर जाके देख रहे बाहर की फैमिली भी आई है, लोग टिकटॉक भी बना रहे अपना, इनके साथ क्यों नहीं होता ये बताएं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवाद अली और आप देख रहे हैं बरखा टीवी। दोस्तों, आज जो मेरे पास टॉपिक है वो बहुत अहम है। आप लोग जानते हैं कि सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर बड़ा ट्रेंडिंग एक टॉपिक चल रहा है आयशा अकरम का। हम लोगों से बात करेंगे और उनसे जानने की ये कोशिश करेंगे कि उसका किरदार, उसके मामलात उसके साथ है, लेकिन 14 अगस्त वाले दिन जो उस लड़की के साथ अवाम ने सलूक किया वो ठीक था या गलत। मेरे साथ यहाँ पे कुछ लोग मौजूद हैं जिनसे हम बात करेंगे और इनसे पूछेंगे कि वहाँ पे जो मीनार पाकिस्तान में जो लोग जिन्होंने आयशा अकरम के साथ जो भी सलूक किया वो ठीक था या नहीं ठीक था। ये कुछ बॉयज़ मौजूद हैं जो ये सोशल मीडिया को भी यूज़ करते हैं, तो इनसे बात करते हैं ये क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? अच्छा, मुझे ये बताएं कि एज ए पाकिस्तानी, एज ए नेशन 14 अगस्त के मौके पर जो उस वक्त लोगों ने आयशा अकरम के साथ सलूक किया वो आपकी नज़र में ठीक था या नहीं ठीक था? गलत था। इस पे मतलब किस सेंस में आप कह रहे हैं? ये सेंस में कि जो उनसे वो गई है सैल करने के लिए, टिकटॉक बनाने के लिए, उन्होंने जो उसके साथ हरकत की है वो गलत किया, सही नहीं किया। यार वो ना फ्लाइंग की से गाड़ी थी तो वो हमने फिर पागल होना ही है ना। वो इस ये जो काम हुआ है सारे पाकिस्तान को कह रहे हैं बुरा भला, ठीक है ना, लेकिन पाकिस्तान इतना बुरा भला नहीं, क्योंकि वो उसकी भी कुछ गलतियाँ थी बीच में, ठीक है ना। नहीं मतलब आपका कहना ये है कि जब उसने आके जो भी माहौल क्रिएट किया ये प्रॉपर प्लान था? हाँ प्लान था, ये मैंने इंटरव्यू भी सुने हैं, मैंने कुछ बहुत ज़्यादा इंटरव्यू सुने हैं, वहाँ पे बता भी रहे थे, उसके साथ रहने वाले लड़के ने बताया वो उसके साथ शूटिंग करता है। लेकिन एक चीज़ ये है कि बतौर पाकिस्तानी अगर आप वहाँ पे मौजूद होते तो क्या आप भी वैसे ही सलूक करते जैसे दूसरे लोगों ने किया? नहीं, हम तो फिर दूर खड़े हो जाते, ऐसा कोई बात नहीं है। जितने लड़कों में पर्चे हुए हैं ये देखने वाले ने भी हमें बुरा ही कहना है ना। वैसे एक और दोस्त मौजूद है, इनसे बात करते हैं कि इनका क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, वहाँ पे जो लोग मौजूद थे मीनार पाकिस्तान में, मैं रवैये के बारे में जानना चाहूँगा कि उन लोगों का रवैया आयशा अकरम के साथ ठीक था? बेशक आयशा अकरम ने वो फ्लाइंग किसें की हैं जो भी है, लेकिन जो ऑडियंस थी, जो भी मतलब जो मीनार पाकिस्तान में थे, लेकिन उनका ये सलूक करना बनता नहीं था। पाकिस्तान डे है, 14 अगस्त को पाकिस्तान आपको माज़े वजूद में आया है, तो लोगों ने जो भी तकरीबन 400 लोगों के खिलाफ पर्चा हुआ है, उनके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज हुई हुई है, तो इसके ऊपर आप क्या कहना चाहोगे? कहना तो कुछ भी नहीं चाहेंगे, बस इधर यही कहना चाहेंगे अगर गलत सब है तो फिर वो भी गलत होगी कि उसने फ्लाइंग किसें क्यों की, ठीक है। उसने अगर कर दिया तो वो जो मीनार पाकिस्तान के अंदर जो लड़के थे, जो भी 400 बंदा जो आप कह रहे हैं, ठीक है, उनको उनके पीछे आना नहीं था चाहिए। जो उसके साथ सलूक हुआ, लेकिन हुआ बहुत बुरा, लेकिन की अच्छी उसने भी नहीं है, ठीक है। लोग मिली जुली राय का इजहार कर रहे हैं, जैसे कि मैंने कुछ लोगों से बात की, वो ये कह रहे हैं कि आयशा अकरम ने भी ठीक नहीं किया, और जो आगे से लोगों का रिस्पांस था बतौर पाकिस्तानी, क्योंकि 14 अगस्त पर ये सारा मामला हुआ, इस पे लोगों की फ़िलहाल तो मिली जुली राय है। मज़ीद लोगों से बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? अब्दुल्ला खान। अब्दुल्ला, मुझे ये बताएं कि 14 अगस्त पे जो मामला वाक़या आया है टिकटॉकर आयशा अकरम के हवाले से, आप क्या समझते हो बतौर पाकिस्तानी कि आपको जो उसके साथ सलूक किया है लोगों ने वो ठीक था या गलत था? बहुत गलत हुआ उनके साथ, बहुत ज़्यादा गलत हुआ उनके साथ। वो क्योंकि अकेली आई थी, खातून थी, और लोग वहाँ पे बहुत ज़्यादा जमा हो गए थे उनके साथ, तो इसलिए जब खातून को औरत देखती है, मर्द देखता है ना, तो इसलिए लोग इकट्ठे हो गए उनके साथ, बहुत ज़्यादा गलत हुआ। लेकिन ये भी चीज़ सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है कि ये सारा मामला प्लान था और उसके साथ वो अकेली नहीं आई थी, कुछ लोग भी मौजूद थे, तो ये सारा
सिनेरियो आप किस तरह से देखते हो? नहीं, लोग तो उनके साथ मेरे ख्याल से 1-2 लोग थे और काफ़ी तादाद में उनके साथ लोग इकट्ठे हो गए थे और 2-3 लोग उनका मुकाबला नहीं कर सकते। जब एक लोग इकट्ठे हो जाते हैं ना तो फिर बिल्कुल भी उनके साथ मेरी नज़र में नहीं हुआ अच्छा। यानी इस्लामी मुआशरा और बतौर पाकिस्तानी होने के नाते आप ये कह रहे हैं कि जो उसके साथ सलूक हुआ वो ठीक नहीं था? नहीं, ठीक नहीं था, बहुत गलत हुआ, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। मेरे साथ एक और दोस्त मौजूद है, इनसे पूछते हैं कि ये क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये जो आयशा अकरम के साथ 14 अगस्त वाले दिन जो सलूक हुआ है बतौर पाकिस्तानी, आप क्या कहते हैं, ये ठीक हुआ या गलत हुआ? सर मैं आपको वैसे उनका क्लिप दिखाऊं तो आप बहुत परेशान हो जाएंगे कसम से। मेरे पास क्लिप अभी मेरे मोबाइल पे है। कहते हैं तो आप 2 सेकंड के लिए रुकें तो मैं आपको दिखाता हूँ। वो बिल्कुल गलत होएगी। जो भी उसका किरदार है, जो उसका सिनेरियो है, वो आई, उसने एक प्लान किया या सस्ती शोहरत लेने के लिए किया, लेकिन बतौर पाकिस्तानी जो मिंटो पार्क के अंदर मीनार पाकिस्तान में जो उसके साथ हमारी आवाम ने सलूक किया, इस पे आप क्या कहते हैं? ये बेसिकल पता है क्या बात है? बात ये है, जितनी औरत पर्दे में निकलेगी ना, बगैरत भी आदमी होगा ना, वो भी नजरें नीचे फेंक लेगा। बात है औरत को खुद सोचना चाहिए, इतने रुझान के अंदर जानना है मैं अपने कैटेगरी क्या लेके जा रही हूँ, क्या मेरे बिहेव करेंगे मेरे साथ लोग, कैसे किस नज़र से देखेंगे, ये भी औरत को सोचना चाहिए ना। बिल्कुल। तो आपका नजरिया ये है इस बात पे कि जो उसके साथ सलूक हुआ उस वक्त वो ठीक था? वो उसने खुद ब खुद अपने साथ करवाया है, हुआ नहीं करवाया है। औरत चाहती हो तो उसको कोई भी मर्द हाथ नहीं लगा सकता जो सही औरत हो। बहुत शुक्रिया। आप क्या कहेंगे इस बारे में? जो आयशा अकरम के साथ मीनार पाकिस्तान में सलूक हुआ है, जो अवाम ने उसके साथ सलूक किया है, इसके ऊपर आप क्या बात करेंगे? जो भी हुआ बहुत गलत हुआ, मैं तो ये कहना चाह रहा हूँ। किस लिहाज से आप कहेंगे? बस हुआ गलती है उसके साथ, जो भी हुआ है, लेकिन जाना नहीं चाहिए था उसे। वो एक प्लान के तहत आई या उसने जो भी आके अपने टिकटॉक्स बनाए, उसने पूरे पाकिस्तान को, जो भी उसके फैंस थे, उसको दावत दी। ट्रेंड में ये सारी वीडियोस चल रही हैं, तो जो उसके साथ हम लोगों ने सलूक किया, ये आपकी नज़र में गलत है? सही बात है, गलत भी है, सही भी है। जैसे वो हमें बताया गया है कि उसने फ्राइंग किसें की हैं, ठीक है, लोगों को फ्राइंग किसें की हैं, उन्होंने कहा कि भाई हमारा सेल्फियाँ लो, ठीक है, क्योंकि सारी वीडियो आई है हमारे पास, हमने सब कुछ देखा, जो भी हुआ फिर गलत भी हुआ। कोई भी सेलिब्रिटी है, कोई भी इदारे का जो बंदा है जो बहुत फैन फॉलोइंग रखता है, वो इसी तरह ही लोगों के साथ बिहेव करता है, अपने फैंस के साथ उससे फ्लाइंग किस करता है, हाई फाई करता है और उनको सेल्फीज भी देता है। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि पाकिस्तान के जो लोग हैं, उसके इर्द गिर्द के लोग, कोई भी मुल्क हो, कि उसके साथ ऐसा सलूक करें। नहीं, ये बाकी गलत हुआ जो भी हुआ, ऐसा होना नहीं चाहिए था बस। नाज़रीन, लोगों का मिला जुला रुझान है, कुछ और भी लोगों से बात करते हैं और जानते हैं कि वो कहते हैं। मेरे साथ एक खातून मौजूद है, इनसे बात करते हैं कि आयशा अकरम के हवाले से इनका क्या सोचना है और इनका नजरिया क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आजकल जो सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, हर जगह पे जो वीडियो ट्रेंड कर रही है, और आयशा अकरम के हवाले से आप क्या सोचती हैं एक खातून होने के नाते से कि मीनार पाकिस्तान में जो उसके साथ लोगों ने सलूक किया, वो ठीक था या गलत था? नहीं, जो सलूक हुआ वो तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि औरत को अकेले घूमने की फिरने की परमिशन नहीं है, ये तो बहुत गलत है। और बाकी मैं खुद टिकटॉक बनाती हूँ, मैं भी पार्क वगैरह में जाती हूँ, वहाँ वीडियो बनाती हूँ। कभी ऐसा इवेंट मेरे साथ अल्लाह का शुक्र है ना कभी हुआ। काफ़ी लोग होते हैं वीडियो बनाते हुए, मेरे भी अच्छे खासे फॉलोअर्स हैं और मैं टिकटॉक पे काफ़ी फेमस हूँ, और लेकिन ऐसा मेरे साथ कभी चांस नहीं, लेकिन गलती दोनों तरफ से होती है। देखिए, गलती ये है कि उसने पहले लोगों को खुद इनवाइट करके बुलाया, वहाँ पे बुला के वहाँ पे जो कुछ हरकत देखी गई हैं वो ठीक नहीं थी। जब आप फ्लाइंग किस करोगे, लोगों को इस तरह करोगे, तो ये चीज़ जो है ना गलत है। नहीं, आपका कहना ये है कि जब लोगों को माइल किया जाता है तो लोग फिर किसी हद तक जाते हैं, ऐसे नहीं जा सकते? बिल्कुल ऐसे ही है, क्योंकि हम लोग भी इसी माशरे में रहते हैं, इसी पाकिस्तान में रहते हैं। मर्द जरूर ऐसा है, लेकिन इतना नहीं है। अगर आप उसको डेडिकेट करो कि हाँ वो मर्द, अब मैं जाती हूँ, मैं इधर आती हूँ, मेरे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ, और पार्क में जाते हैं। लेकिन ये क्या वजह है कि कोई भी मुल्क के अंदर किसी भी तरह का वाकया हो या कोई भी चीज़ हो, सबसे पहले बात मुल्क के ऊपर आती है? ये तो गलत है वैसे, क्योंकि देखें हर पहलू को देखना चाहिए।
اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ ملک غلط ہو گیا. انسان خود اپنے کردار سے بھی تو دیکھا جاتا ہے نا. اب 5 انگلیاں برابر تو نہیں ہوتی, لیکن ہمارا ملک بہت اچھا ہے اور یہاں پہ بہت رسپیکٹ کرتے ہیں مرد, اگر کروائی جائے تو. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. جی ایک اور دوست میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عائشہ اکرم کے ساتھ جو مینار پاکستان میں سلوک ہوا, اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہوا اس کے ساتھ برا ہے, لیکن کچھ اس کی اپنی بھی ایٹیٹیوڈ تھا جس کی وجہ سے یہ ہوا ہے. مثلاً ایٹیٹیوڈ میں کیا ایسی چیز تھی جو جس وجہ سے یہ واقعہ سرزد ہوا؟ فلائنگ کس سے تھی اس کا ایٹیٹیوڈ, اس کا لوگوں کو کال کرنا کہ آجے اپنے فالوور کو کال کرنا, تو یہ اس کا ایٹیٹیوڈ. لیکن کوئی بھی سیلیبریٹی ہو یا کوئی بھی کریکٹر ہو, جب وہ جاتا ہے پبلک کے اندر تو وہ ایسی حرکات تو ضرور کرتا ہے, لیکن آگے اس کے بیک اینڈ کے اوپر جب اس کو ریٹرن میں جواب آتا ہے تو وہ میرا خیال ہے کہ بطور پاکستانی ایسا ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. نہیں, ایسا ہونا تو نہیں چاہیے, لیکن ان کو جو سیلیبریٹی ہے اس کو بھی کہنا ہے کہ وہ فلائنگ کس نہ کریں, لوگوں کو اٹریکٹ نہ کریں. تو اس کی وجہ سے جو اتنی خواتین آتی ہے, ہر ایک کے ساتھ تو ایسا نہیں ہوتا. اس کے ایٹیٹیوڈ کو اگر اس نے نہیں دیکھا اپنے ایٹیٹیوڈ کو, اور اس نے غلط کی ہے. بہت شکریہ, تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مینار پاکستان میں جو عائشہ اکرم کے ساتھ عوام نے سلوک کیا, وہ آپ کی نظر میں ٹھیک تھا یا غلط تھا؟ عوام نے جو کیا وہ بالکل غلط تھا, لیکن اس کی وجہ تو یہ نہیں کہ ابھی ہم مسافر لوگ ہیں, ہم کو پارک جانے کی اجازت نہ, ہمیں ہفتہ اتوار چھٹی مل گئی تو ہم انجوائے کرنے کے لیے باہر آتے, وہاں بھی ہم نہیں جا سکتے, تو فیملی ہم یہاں پہ کہاں سے لائے, تو ہم نے تو گاؤں میں, اس کی ذمہ دار تو ہم نہیں ہے, جو ذمہ دار ہے وہ 7-8 بندے تھے اس کو پکڑے. یعنی کہ عوام نے جو عائشہ اکرم کے ساتھ سلوک کیا, آپ کی نظر میں وہ ٹھیک ہے؟ نہیں, وہ بالکل غلط تھے. ابھی آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ وہ غلط ہے؟ کوئی ایک ایسی چیز آپ کی نظر میں جو آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا اس وجہ سے غلط ہے؟ وہ اس طرح غلط ہے کہ لوگ ٹک ٹاک وغیرہ بناتے, وہ اس کی اپنی بات ہے, وہ ٹک ٹاک بناتے جو کچھ بھی کرتا ہے, لیکن اور لوگوں کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے کہ اس کی بےعزتی کرے یا کچھ اس کے ساتھ کرے. جو ابھی میں اپنی فیملی کے ساتھ جاتا ہوں یہاں پر, ہم جو بھی کچھ کرے وہ ہماری مرضی, ٹک ٹاک بنے یا یوٹیوب چینل وغیرہ جو چلاتے ہیں, لیکن لوگوں کا ہمارے ساتھ کیا کام ہے کہ وہ اس طرح کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مینار پاکستان میں عائشہ اکرم کے ساتھ جو سلوک ہوا وہ آپ کی نظر میں صحیح تھا یا غلط تھا؟ آئی تھنک بہت غلط کیا ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایک عورت کی عزت اور احترام جو ہے وہ خاص طور پر مسلمانوں کو تو کرنا چاہیے. بینگ مسلم جو ہے بہت غلط کیا اس لڑکی کے ساتھ, تو میرے خیال میں مسلم سوسائٹی میں ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. لیکن سوشل میڈیا کے اوپر کچھ ایسی چیزیں بھی ٹرینڈ کر رہی ہیں جس وجہ سے لوگوں کا یہ بھی رجحان ہے کہ جو اس کے ساتھ ہوا وہ بالکل ٹھیک تھا. دیکھیے سوشل میڈیا پہ تو بہت ساری نیگیٹو چیزیں ہوتی ہیں, پازیٹیوٹی کو بھی دیکھنا چاہیے. نیگیٹو چیزیں تو سوشل میڈیا پہ پتہ بہت زیادہ ہوتی ہے. یہ واقعہ 14 اگست کو پیش آیا, تو 14 اگست میں پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی ہے. آپ کی نظر میں یہ آپ کیا کہتے ہیں, اس پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ نہیں دیکھیں, کچھ واقعات ہوتے ہیں جو کہ خود بخود جو ہے وہ مطلب رونما ہوتے ہیں, لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ پاکستان کے ایک چھوٹے سے ایشو کی وجہ سے جو بدنام کیا جائے. بہت شکریہ, تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا, مینار پاکستان میں جو عائشہ اکرم کے ساتھ سلوک ہوا, جو عوام نے اس کے ساتھ سلوک کیا, وہ ٹھیک تھا یا غلط تھا؟ غلط ہے. کس سینس میں آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ وہ غلط تھا؟ وہ سارا وہ لڑکا تقریباً 300 سے 400 لوگ تھے جنہوں نے اس کے ساتھ سارا ہراس کرنے کی کوشش کی ہے. ہاں, ایک بچے کے اتنا وہ ایسے کہ اچھا نہیں ہے. ان کے لیے ہے نا, ماما ہے, بہن ہے, بھائی, وہ سارا فیملی ہے نا, کیوں ایسے کرتے, وہ اس طرح کرتے اچھا نہیں ہے, گناہ کام ہے. صحیح ہے, ہم ادھر سے وہ گناہ کرتے نا, اللہ اوپر کے دینا چاہیے, ہے نا. آپ کا کہنا یہ ہے کہ جو اس کا کردار تھا وہ اس کے ساتھ تھا, جو اس کا معاملہ تھا وہ اس کے ساتھ تھا, مگر جو ہوا وہ غلط ہوا. وہ غلط تھا تھوڑا سا, کیوں پتہ یہ کیوں کیلا آنا چاہیے. بہت شکریہ. ہاں, بہت شکریہ. میرے ساتھ ایک اور دوست موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ اس معاملے پہ یہ کیا کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مینار پاکستان میں جو عائشہ اکرم کے ساتھ سلوک ہوا, جو عوام نے اس کے ساتھ سلوک کیا, وہ ٹھیک تھا آپ کی نظر میں یا غلط تھا؟ یار دیکھیں نا, وہ لڑکی کا بھی بڑا غلط کام تھا کہ اس نے ایسے غلط ٹک ٹاک بنائے, کپڑے کچھ ایسے پہنے ہوئے تھے. باقی عوام کی بھی ہے غلطی, ویشی ہو گئے تھے.
سر بات ایسی ہے کہ دونوں کی غلطی ہے, عوام کی بھی غلطی ہے اور وہ لیڈیز کی بھی غلطی ہے. سننے میں آیا وہاں کے دیکھنے والوں نے بھی بتایا کہ وہ فلائنگ کس کر رہی تھی وہاں پہ. اب کوئی بندہ پاگل تو نہیں کسی لیڈیز کے پیچھے جائے, یہاں پہ بھی کتنی لیڈیز گھوم رہی ہے, یہاں پہ بھی تو جینٹ جا سکتے ہیں. لیکن یہ بھی تو ہے نا کہ کوئی بھی جو سٹار ہوتا ہے وہ اپنی فالوئنگ جو اس کی آتی ہے, جو اس کو دیکھنے آتے ہیں, وہ فلائنگ کس بھی کرتا ہے اور اس کو پورا انٹرٹین کرنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن 14 اگست پہ یہ واقعہ جو ہوا, عوام کے حوالے سے آپ کیا کہو گے؟ عوام کے حوالے سے ہم یہی کہیں گے, بہرحال ایک لڑکی اور جو رپورٹ ہوئے میں 400 لوگ ہیں. 400 لوگ ہیں. بہرحال غلط کیا انہوں نے, ہمیں بھی اس معاملے کا دکھ ہے, ان کو انصاف ملنا چاہیے. بہت شکریہ. مینار پاکستان میں عائشہ اکرم کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے, اس پہ آپ کا کیا رد عمل ہے؟ اس پہ یہی ہے کہ ایسا کام نہیں ہونا چاہیے. وہاں پہ جو ٹرینڈنگ میں بات چل رہی ہے وہ یہ کہ جب وہ آئی تھی اس نے پورا پلان کیا تھا, اور لیکن عوام کا جو آگے سے رسپانس تھا اس کو آپ کی نظر میں صحیح تھا یا غلط تھا؟ وہ غلط تھا, بالکل غلط تھا. بہت شکریہ. اور دوست موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مینار پاکستان میں جو عائشہ اکرم کے ساتھ پیش آیا واقعہ, اس پہ آپ کا کیا رسپانس ہے, آپ کیا کہتے ہو؟ یہ بالکل بھی ایک بد اخلاق حرکت تھی ان کی. ان کو بالکل ایسا نہیں کرنا چاہیے. اگر ہماری ماں بیٹی کو ہم چاہتے ہیں کہ اچھے طریقے سے وہ سروائیو کریں تو ہمیں دوسروں کا بھی خیال کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ بہت ہی انہوں نے غیر اخلاقی حرکت کیا ہے, اس کو ہم کسی صورت پہ بھی نہیں صحیح کہہ سکتے, اور اللہ ان کو ہدایت دے, بس یہ کہہ سکتے ہیں. یعنی کہ آپ کا کہنا یہ ہے کہ جو بھی لڑکے کا کردار اس کے ساتھ ہے, یا وہ جیسی بھی ہے, ٹک ٹاکر ہے, واٹس ہو, لیکن بطور پاکستانی ہمیں اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ ایسا سلوک نہیں ہونا چاہیے. جی بالکل, کیونکہ ہمارے ادھر عورت کے پورے حقوق ہیں, وہ اس کو ملنے چاہیے. بہت ہی غلط ہوا ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مینار پاکستان میں جو عائشہ اکرم کے ساتھ سلوک ہوا, جو عوام نے اس کے ساتھ سلوک کیا, وہ ٹھیک تھا یا غلط تھا؟ سلوک کہنے کا مقصد تو یہ ہے کہ ایک طرف سے غلط بھی ہے اور ایک طرف سے ٹھیک بھی ہے. غلط اس طرف سے ہے کہ وہ عورت ذات تھی, پہلی بات. ٹھیک اس طرف سے ہے کہ یہ اللہ پاک کی طرف سے ایسا ہونا تھا کہ ایک عورت کے ساتھ جھٹکا لگنا تھا تو ساری عورتوں کو کان ہونے تھے کہ دوبارہ نیکسٹ ایسی حرکت پارک میں لڑکوں کے پاس جا کے نہیں کرنی چاہیے. عزت دار جو عورت ہوتی ہے نا, وہ اپنی چار دیواری میں ہی اچھی لگتی ہے. بہت شکریہ. کسی بھی عورت کا کام نہیں بنتا کہ وہ لڑکوں کے ساتھ جا کے ٹک ٹاک بنائے اور ان کو فلائن کسیں شیئر کریں. اور آج کل کے لڑکے تو توبہ استغفر اللہ, وہ جو نبیوں پیغمبروں نے باتیں کی تھی وہ باتیں ظاہر ہو رہی ہیں کہ آج کل کے معاشرے کے لڑکے جو جانور, جو پہلے چلتا تھا سلوک, وہی سلوک آج کل کے صرف دیکھنے میں شریف ہے اور دیکھنے میں انسان ہے, اندر جو ہے ان کے وہ کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا کہ یہ کیا چیز ہے. ٹھیک ہے, لہٰذا سب عورتوں کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی عزت کو خود کور کریں. کوئی کسی کی عزت کور نہیں کرتا زندگی میں. یہ ہمارے ملک میں ایسا معاشرہ ہو چکا ہوا ہے کہ ننگا پیسہ اور ننگی عورت کوئی نہیں چھوڑتا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. میرا یہ پیغام ہے. آپ کو اس چیز کا پتہ ہوگا, آپ کیا کہتے ہیں؟ غلط ہوا ہے ان کے ساتھ. وہ بھی تو ایک لڑکی تھی, وہ بھی ان کے ساتھ ہونا ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, کیونکہ وہ اپنے انجوائے کے لیے آئی تھی اور انہیں یہ نہیں چاہیے تھا کہ ان کے ساتھ برا سلوک کرتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عائشہ اکرم کے ساتھ جو مینار پاکستان میں سلوک ہوا عوام کی طرف سے, آپ کا کیا کہنا ہے اس پر؟ اس کو پہلی بات ہے, اس کو پاکستان میں, اس کو مینار پاکستان آنا ہی نہیں چاہیے تھا. ٹھیک ہے, اور اس کے ماں باپ اس کو کیوں بھیجا, اس کو نہیں تھا پتا کہ وہ پبلک سٹی پر آئی ہے. ٹھیک ہے, اور وہاں پر آنا ہم ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم آئیں گے تو ظاہری بات ہے ہم اپنی عزت کی حفاظت کرنے کے لیے وہاں پہ جا رہے ہیں نا. ٹھیک ہے, وہ کیوں آئی وہاں پر, اس کو آنا نہیں چاہیے. وہ ٹک ٹاک وغیرہ بنانے کے لیے آئی تھی, اور ٹک ٹاک کیوں فالوورس بڑھانے ہیں آپ لوگوں نے؟ اپنے گھر بیٹھ کے اپنی ٹک ٹاک بنائیں, اپنے پرائیویٹ میں ٹک ٹاک جس طرح مرضی بنائیں. ایک فالوورس کے لیے آپ لوگ ٹک ٹاک پر آتے ہیں, سستی شہرت کے لیے آئے تھے وہ شاید. بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مینار پاکستان میں عائشہ اکرم کے ساتھ جو سلوک ہوا, جو عوام کی طرف سے اس کو رسپانس ملا, آیا وہ ٹھیک ہے یا غلط؟ بیسیکلی تو اس کو آنا ہی نہیں چاہیے تھا اصولی طور پہ. اگر آئی تھی ٹک ٹاک بنانی تھی تو بے شمار جگہ پارک میں ایسی تھی کہ اس کو اپنے آپ کو سیف کرنا چاہیے. اگر ٹک ٹاک کا اس کو شوق تھا, اس نے تو خود عوام کو دعوت دی ہے نا, اور شریعت کے حساب سے بھی اگر آئے تو اس کو طریقے آنا. اب اس کی ٹک ٹاک بے شمار آپ دیکھ سکتے ہیں, وہ کسی بے حیائی میں ٹاپر ہے. بطور پاکستانی معاشرہ جس طرح کا ہمارا معاشرہ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی خاتون اس طرح نکلے گی, یا وہ ٹک ٹاک بنانے کے لیے یا واٹس ایپ جو اس کا جو بھی مقصد ہے, آگے سے عوام کا اس کے ساتھ ایسا رسپانس ہونا چاہیے؟ آپ ابھی ماشاء اللہ اندر جا کے دیکھ رہے, پارک فیملی بھی آئی ہے, لوگ ٹک ٹاک بھی بنا رہے ہیں اپنا, ان کے ساتھ کیوں نہیں ہوتا یہ بتائیں. آگے سے اس نے رسپانس دیا ہے تو اس طرح کا ہوا ہے نا وہ ہوا.
یہ باقی عوام کے ساتھ کیوں نہیں ہوتا؟ ٹھیک ہے نا, اس نے اشارہ کیا تو عوام آئی ہے نا. باقی بھی تو ماشاء اللہ ہماری بہن بیٹیاں بہو جو آئی ہوئی ہیں ماشاء اللہ پردہ بھی ہے اور پردے کے بغیر بھی کوئی ایسی حرکت نہیں ہوئی ہے. اسی کے ساتھ ہونا تھا. اس نے پہلے ہی آلریڈی کہہ دیا تھا میں سرپرائز دوں گی 14 اگست سے پہلے. اس نے آلریڈی کہا, آپ سن سکتے ہیں, اس نے سرپرائز دے دیا. ایسے لوگوں کا اپنی عزت کا کوئی پاس نہیں ہوتا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. جی دوستوں, لوگوں کی رائے آپ نے جانی. لوگوں کا ملا جلا رجحان تھا. کچھ لوگوں نے اس کی فیور میں بات کی, کچھ لوگوں نے اس کے اگینسٹ بات کی. برکھا ٹی وی کو دیکھتے رہیے, سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے, اور ہم لوگ آپ کے لیے نئے سے نیا ٹاپک, ٹرینڈنگ ٹاپک لے کے آتے رہیں گے, اور آپ کی رائے کو بھی ضرور اپنے ساتھ شامل رکھیں گے. بہت شکریہ.